बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़िशान तारिक है और आज हमारा अमेज़ॉन यूएई ड्रॉप शिपिंग का फर्स्ट सेशन है जिसमें हम डिस्कस करेंगे अकाउंट क्रिएशन के बारे में सिर्फ, और कुछ मार्केट की रिसर्च के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। मेरी कोशिश रहेगी कि हर चीज़ को, जिस तरह अमेज़ॉन यूएसए एंड यूके को ब्रीफली डिस्क्राइब किया था, एक एक चीज़ को डिस्क्राइब किया था, तो मेरी कोशिश रहेगी कि अमेज़ॉन यूएई को भी मैं बारीकी से इसको, हर एक चीज़ को आराम आराम से इस तरह से लेकर चलूं कि आप लोगों को किसी भी पेड ट्रेनिंग्स की ज़रूरत ना पड़े। जैसे कि मैंने ऑब्वियसली आप लोगों को पहले बता दिया है कि भाई कोई पेड ट्रेनिंग का कोई सिनेरियो नहीं होगा। तो मेरी कोशिश होगी कि वीडियोस को इस तरह से रिकॉर्ड करूं, इतनी गहराई की इंफॉर्मेशन के साथ इसको रिकॉर्ड करूं कि आप लोगों को किसी भी चीज़ में कोई प्रॉब्लम ना हो और हर चीज़ की समझ आए। मैंने इस जो हमारे सेशंस हैं, जो हमारा ये बूट कैम्प है, इसको मैंने 6 सेशंस में डिवाइड किया है, जिसमें मैंने जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबको एक अलग अलग सेशंस में डिवाइड किया है ताकि हर किसी को इजीली समझ आए। और मेरी कोशिश होगी कि हर चीज़ को मैं ब्रीफली डिस्क्राइब करूं। तो आज हमारा जो सेशन है वो अकाउंट क्रिएशन का है और थोड़ी सी मार्केट के बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। तो हम अपना सेशन जो है उसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो मेरी ऑब्वियसली जो मेरी कोशिश है, जो हम न्यूबीज है जिनको कुछ नहीं पता, मेरा सबसे ज़्यादा टारगेट उनकी तरफ है ताकि उनको शुरू से पता चले कि ई कॉमर्स क्या होता है, ड्रॉप शिपिंग क्या होती है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, FBM FBA क्या होता है और अकाउंट क्रिएशन स्टेप बाय स्टेप कैसे करनी है। तो मेरी कोशिश होगी कि जो बिल्कुल न्यूबीज हैं, मेरा टारगेट वो है और मैं चाहूँगा कि बिल्कुल उनको ऐसे ही समझाऊंगा जैसे मैं खुद भी एक न्यूबी हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन करते हैं ई कॉमर्स का। ई कॉमर्स बेसिकली एक ऐसा बिजनेस मॉडल इसको कहा जाता है जिसमें बाइंग और जो सेलिंग होती है वो ओवर द इंटरनेट होती है। यानी कि जो मर्चेंट होता है और जो एक स्टोर ओनर होता है वो ओवर द इंटरनेट उनकी सेलिंग होती है, सेलिंग और परचेजिंग। यानी कि कस्टमर भी ऑनलाइन कोई चीज़ परचेज करता है और जिससे वो परचेज कर रहा होता है, जो स्टोर ओनर होता है, वही उसका वो भी ऑनलाइन ही होता है। ठीक है, तो पहले इस तरह होता था कि जैसे फिजिकली लोग एक दूसरे से, जैसे हम किसी भी शॉप में या मॉल में जाके चीज़ें परचेज करते हैं, तो अब ई कॉमर्स में क्या होता है कि अब ये चीज़ें ऑनलाइन है। तो अब हम ऑनलाइन ही बाइंग सेलिंग करेंगे और हमारा ये बिजनेस भी ऑनलाइन है, जिसमें हम ऑनलाइन ही अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट करेंगे और उसको सेल करेंगे। ठीक है, उसके बाद आ जाता है ड्रॉप शिपिंग क्या है। बहुत सारी टर्म आपने ये सुनी होगी कि ड्रॉप शिपिंग क्या है और ये मैकेनिज्म, ये जो सिस्टम है ड्रॉप शिपिंग का, किस तरह वर्क करता है। ठीक है, तो ड्रॉप शिपिंग में बेसिकली क्या होता है कि अब हमें इस चीज़ की समझ आ गई कि हमारा एक ऑनलाइन स्टोर है, हमारी एक ऑनलाइन एक प्रेजेंस है, हमारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो ऑनलाइन लगे हुए हैं और ऑनलाइन ही वो सेल होंगे। ठीक है, तो ड्रॉप शिपिंग में क्या होता है कि आपको, जैसे एक जो टिपिकल बिजनेस होता है उसमें ये होता है कि हमें कोई स्टॉक अपने स्टोर में लेके रखना पड़ेगा, जब उसका ऑर्डर आएगा तो हम उसको पिन पैक शिप करके और उसको कस्टमर्स के पास भेजेंगे। लेकिन ड्रॉप शिपिंग में इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। इसमें क्या होता है कि हमें ना तो इकट्ठा स्टॉक बाय करके रखना पड़ता है और ना ही हमें उसको खुद पिन पैक शिप करना होता है। इसमें क्या होता है कि जो आपका कस्टमर है उसको आप डायरेक्ट रिटेलर के थ्रू भिजवाते हैं। यानी कि फ़र्ज़ करें कि आपको एक पेंसिल है, जो कि आपको एक कस्टमर को एक पेंसिल चाहिए। ठीक है, वो ऑनलाइन उसको सर्च करेगा और आपने उस पेंसिल को लिस्ट किया हुआ है। ठीक है, अब आपने उस पेंसिल को लिस्ट किया हुआ है, अब आपके पास ना कोई स्टॉक पड़ा हुआ है, ठीक है, और ना ही आपके पास जो है आपने खुद उसको पिन पैक करना है। तो फिर जब ऑर्डर आएगा तो आपने उसको फुलफिल कैसे करना है। तो उसके लिए पहले आप रिसर्च करोगे कि फर्ज करो एक पेंसिल है जो कि मार्केट में $20 की बिक रही है, या हम यूएई में है तो चलो फर्ज करो 20 दिरहम की बिक रही है। ठीक है, अब 20 दिरहम की एक पेंसिल बिक रही है और हमने ये देखना है कि हमें ऑनलाइन ही ये और सस्ती कहाँ से मिलेगी। अमेजोन पे तो चलो, हमने अमेजोन पे क्योंकि बेचना है, अमेजोन पे ये 20 दिरहम की बिक रही है। हम क्या करेंगे, इसको ऑनलाइन और वेबसाइट्स पे सर्च करेंगे, जैसे यूएई में नून है, कारिफोर है, फर्स्ट क्राई है, और भी वेबसाइट्स हैं।
وہاں سے ہم ان کو سرچ کریں گے کہ یہی جو سیم پینسل ہے یہ وہاں کتنے کی مل رہی ہے. تو سپوز دیٹ ایک ویب سائٹ ہے نون، نون سے ہمیں وہ پینسل مل رہی ہے 10 درہم کی، ٹھیک ہے، اور امیزون پہ وہ بک رہی ہے 20 درہم کی. ٹھیک ہے، ہم کیا کریں گے کہ ہمیں ہمارا سورس مل گیا 10 درہم والا، اب ہم اس کو 20 درہم کی اس پینسل کو لگا دیں گے. جب ہمیں آرڈر کسٹمر پلیس کرے گا تو ہم کیا کریں گے، کسٹمر کا ایڈریس ہمارے پاس آئے گا تو ہم کیا کریں گے، ہم نون پہ اپنا اکاؤنٹ بنائیں گے اور نون پہ جا کے اس پینسل کو خریدیں گے. ٹھیک ہے، اور خریدیں گے تو آبویسلی وہ ہم نے اب کوئی ڈلیوری ایڈریس دینا ہے ان کو، تو ہم جو ڈلیوری ایڈریس ہے وہ کسٹمر کا دے دیں گے. جب کسٹمر کا ڈلیوری ایڈریس دے دو گے اور آپ بائی کرو گے تو وہ کسٹمر کے ایڈریس پہ شپ ہو جائے گی. اب 20 کی آپ نے بیچی، 10 کی آپ کو نون سے ملی، تو 10 آپ کی ہوگی پرچیزنگ یعنی کہ انویسٹمنٹ، یعنی کہ 10 کی آپ نے خرید لی اور 20 کی آپ نے بیچ دی، تو 10 درہم ہو گیا آپ کا پروفٹ. تو اس کو کہتے ہیں ڈراپ شپنگ، کہ آپ خود آرڈر کو فلفل نہیں کرتے بلکہ آپ کسی ریٹیلر یا ہول سیلر کے تھرو کسٹمر کو اس کا پروڈکٹ جو ہے جس کا آرڈر آیا وہ اس کو پہنچا دیتے ہیں، اور بیچ میں جو پرائس ڈفرنس ہوتا ہے وہ جو آپ کو بچتا ہے پیسے، وہ آپ کا پروفٹ ہوتا ہے. تو اس طرح ڈراپ جو ہے یہ ماڈل بھی اس طرح شو کر رہا ہے. یہ آپ کا سٹور ہے، کسٹمر نے آرڈر کیا، آپ نے ریٹیلر کو اس کسٹمر کی ڈیٹیلز دی یعنی کہ اس کا ایڈریس دیا، اس پروڈکٹ کو ایڈ ٹو کارٹ کیا، اس کا ایڈریس دیا اور آگے وہ شپ کر دیا. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم ڈراپ شپنگ کہتے ہیں. ڈراپ شپنگ کے بینیفٹس کیا ہیں؟ اس کو ایزیلی سٹارٹ کیا جا سکتا ہے. ویسے تو دیکھا جائے جیسے کہ پرائیویٹ لیبل ہے، ہول سیل ہے، اور بھی ڈفرینٹ ماڈلز آپ سنتے ہوں گے. اس میں کیا ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس میں ہمیں پروڈکٹ کو خرید کر رکھنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ایک انویسٹمنٹ ریکوائر ہوتی ہے، بڑی انویسٹمنٹ ریکوائر ہوتی ہے. لیکن ڈراپ شپنگ میں ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں آپ نے کوئی چیز خریدی نہیں، کوئی چیز آپ نے، اس میں رسک فری ہوتا ہے. انویسٹمنٹ کے معاملے میں یہ رسک فری ہوتا ہے، وہ صرف اس لیے ہوتا ہے کہ ہمیں فرض کریں کہ ہم کوئی چیز خرید کے اکٹھی رکھ لیں اور وہ آگے بکے نہ، یا اس میں کمپٹیشن اتنا ہو جائے کہ وہ ہم سے سستی کوئی بیچنے لگ جائے اور ہمارا مارجن نہ بن رہا ہو، ہم نے تھوڑی مہنگی خریدی ہوئی تھی یا اس نے کسی اور ہول سیلر سے خریدی وہ اس سے سستی تھی، تو وہ ہم سے اوپر نکل گیا، اس کی ساری سیلنگ ہو رہی ہے، ہم بیچ نہیں پائے کیونکہ وہ ہم سے سستی بیچ رہا ہے. تو اس میں کیا ہوگا کہ ہمارا سٹاک پڑا رہ جائے گا، ہماری انویسٹمنٹ بڑی رہ جائے گی، یا پھر ہمیں وہ ایکولی بیچنا پڑے گا، تو ان دی اینڈ ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، یہ ایک چھوٹا سا اس کا نقصان ہے. تو اس کا فائدہ ہمیں ڈراپ شپنگ کا یہ ہے کہ ہمیں وہ چیزیں خرید کے نہیں رکھنی پڑی، ہم نے وہ لسٹ کر دی، اگر آرڈر آیا تو ہم تب ہی خرید کے بیچیں گے، کسٹمر کو بھیج دیں گے. اگر آرڈر نہیں آیا، ٹھیک ہے، اگر آپ کو آرڈر نہیں آیا تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، آپ کوئی اور پروڈکٹ لسٹ کر لو گے، آپ کے کون سا کوئی پیسے لگے. تو سب سے بڑا بینیفٹ ڈراپ شپنگ کا یہ ہے کہ آپ کو انویسٹمنٹ کا، کیونکہ ہمارا بھی سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پاس اگر اتنی انویسٹمنٹ ہو تو ہم اپنے بزنس کیوں نہ کھڑے کر لیں، ہم پرائیویٹلی کوئی بزنس شروع کر لیں یا اور بزنس شروع کر لیں. ہم صرف امیزون پہ جو ہے وہ باقی بزنس کیوں کریں، ہم ڈراپ شپنگ کیوں نہ کریں. ڈراپ شپنگ کے سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ جس کے پاس کم انویسٹمنٹ بھی ہے، 100 درہم ہے، 500 درہم ہے، 1000 درہم ہے، جو کہ صرف میرے خیال 40-50 ہزار بنتا ہے، 1000 درہم، 100 درہم بنتا ہے 5-6 ہزار. اگر 100 درہم ہے اور سپوز دیٹ آپ یہ پینسل بیچ رہے ہو، ٹھیک ہے، سپوز دیٹ، تو اگر جب آپ کو آرڈر آیا تو جو 10 درہم کی آپ نے وہ جو پینسل خریدی وہ آپ کی پہلی انویسٹمنٹ تھی. ٹھیک ہے، تو وہ 10 درہم کی آپ نے خریدی اور آپ نے کسٹمر کو بھیج دی، 15 دن کے بعد امیزون آپ کو اس کے پیسے دے دے گا. تو آپ کو زیادہ انویسٹمنٹ کی ضرورت ہی نہیں پڑی، آپ صرف جتنی آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے اتنے ہی یونٹ آپ نے بیچے. ٹھیک ہے، اور کل کو وہ یونٹ نہیں اگر بک رہا، وہ پروڈکٹ نہیں بک رہی، تو کوئی بات نہیں، آپ کسی اور پروڈکٹ کو بیچنے لگ جاؤ گے، تو اس طرح آپ کی انویسٹمنٹ بچے گی. سب سے بڑا مسئلہ ہی کوئی بھی بزنس شروع کرنے کا انویسٹمنٹ ہوتی ہے. آئیڈیاز ہمارے پاس بہت ہیں، کون سا بزنس اسٹارٹ کریں، کون سا نہ کریں، کس بزنس میں کتنا پیسہ ہے. ہمیں بھی نظر آ رہا ہے کہ بہت سارے بزنس ایسے ہیں جس میں بہت پیسہ ہے، لیکن جب بات انویسٹمنٹ کی آتی ہے ہم بزنس نہیں اسٹارٹ کر پاتے. تو ڈراپ شپنگ اس کا حل سب سے بڑا یہی ہے کہ اس کو کوئی بھی اسٹارٹ کر سکتا ہے، لیس انویسٹمنٹ کے ساتھ اس کو کوئی بھی اسٹارٹ کر سکتا ہے، کوئی بھی اپنا بزنس کر سکتا ہے. اس لیے ڈراپ شپنگ کے ماڈل کو زیادہ پاپولر ہے، زیادہ فیمس ہے، زیادہ پسند کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، دوسری چیز یہ کہ اس میں آپ کو فلیکسیبلٹی آف لوکیشن، آبویسلی آپ کو کوئی ویئر ہاؤس نہیں بائی کرنا پڑا،
آپ کو کوئی جگہ نہیں خریدنی پڑی کہ جہاں پہ میں اپنا سٹاک رکھوں گا، آپ کو نہ اس کی کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑی، ٹھیک ہے۔ وائڈ رینج آف پروڈکٹس، آبویسلی اس میں پروڈکٹس آپ جتنے مرضی لسٹ کر لیں، کیونکہ آپ نے کون سا خرید کے رکھے ہیں جو آپ کو پریشانی ہوگی، آپ نے لسٹ کر دیا، جب آپ کو آرڈر آئے گا آپ نے ریٹیلر کے تھرو بھجوا دیا، ہول سیلر کے تھرو بھجوا دیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کے بینیفٹس ہیں جو کہ میرے خیال سے سب سے بڑے بینیفٹس ہیں، اور یہ وہ بینیفٹس ہیں جس کی وجہ سے ہم ایزیلی جو ہے اپنا بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امیزون یو اے کے بارے میں تھوڑا ڈسکس کر لیتے ہیں۔ یو اے میں یہ ایک رپورٹ ہے 2021 کی، اس میں 69% جو ہے وہ جو ان کا انٹرویو انہوں نے ایک سروے کیا، 69% جو ہے وہ شاپڈ آن لائن آن امیزون، ٹھیک ہے، اور جس میں سے 43% امیزون پہ لوگوں نے بائی کیا، اور 16% جو ہے وہ نون سے بائی ہوا۔ امیزون سے پہلے وہاں پہ ایک نون نام کی ایک سیلنگ پلیٹ فارم ہے، ایک ویب سائٹ ہے جہاں سے لوگ خریدتے تھے، وہ ان کی اپنی گورنمنٹ کی اپنی ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد امیزون آیا، اور امیزون نے آبویسلی مارکیٹ کو ٹیک اوور کیا۔ اب نون بھی امیزون کا کمپٹیٹر ہے، نون پہ بھی چیزیں بک رہی ہیں، لیکن امیزون آبویسلی از پاپولر، دنیا کا پاپولر ترین جو ہے وہ ویب سائٹ ہے اور سیلنگ پلیٹ فارم ہے۔ تو 69% لوگ جو یو اے کے جو رہنے والے 69% لوگ آن لائن پرچیزنگ کرتے ہیں، جس میں سے 43% امیزون پہ کرتے ہیں، اور 16% جو ہے وہ نون پہ کرتے ہیں۔ تو یہاں سے ہمیں ایک اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارا اسکوپ کیسا ہے، کہ اگر ہم امیزون پہ بیچیں تو ہمیں کتنے آرڈرز آ سکتے ہیں، کتنی سیلز ہماری ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم امیزون کے سیلر اکاؤنٹ کریشن کی بات کر لیتے ہیں۔ ویسے تو اب ایلیجیبل ہو گیا ہے کہ ہم پاکستان سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ہم ٹیسٹ رن کر رہے ہیں چیزوں کو۔ ابھی تک ہم نے کچھ ٹیسٹ رن کیے ہیں، لیکن وہ انفارچونیٹلی اتنے زیادہ کامیاب نہیں ہو سکے، تو ہم ابھی ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی پاکستان کو لسٹ میں ایڈ کیا گیا ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ اپنے نام پہ اپنی آئیڈینٹی کو یوز کرتے ہوئے یو اے کا اکاؤنٹ بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ابھی ریکمینڈڈ نہیں ہے۔ تو جو ریکمینڈڈ ہے وہ آپ کو میں بتانے لگا ہوں۔ باقی جب پاکستانی کریڈینشلز پہ جب اکاؤنٹ بننے سکسیزفلی کامیاب ہو جائیں گے، تو پھر میں آپ کو اس کی علیحدہ سے ایک ویڈیو بنا کے ڈال دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو امیزون سیلر اکاؤنٹ بنانے کے لیے ابھی ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ ہمیں ایک یو اے ای میں جو لوگ رہ رہے ہیں، سب سے پہلے میں بتا دوں آپ کو، اس میں ایمریٹس آئی ڈی کی ضرورت ہے۔ ایڈریس آبویسلی آپ جہاں جس ایڈریس پہ رہ رہے ہیں، فون نمبر، بینک اسٹیٹمنٹ، اور آپ کا بینک کا جو ویزا کارڈ ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ بینک کا جو ڈیبٹ کارڈ ہے، وہ اس کی آپ کو ضرورت ہے۔ اس میں نہ تو کسی ایل ایل سی کی ضرورت ہے، نہ کسی ایل ٹی ڈی کی ضرورت ہے، نہ کسی بزنس کی ضرورت ہے، صرف اس وجہ سے کیونکہ امیزون نے ایک پروموشنل آفر دی ہوئی ہے فی الحال، جس کی وجہ سے نہ کوئی امیزون کی منتھلی فیس ہے، نہ امیزون کی کوئی ایل ایل سی کریشن کا ایل ایل سی چاہیے امیزون کو، نہ ہی کوئی ایل ٹی ڈی چاہیے، کوئی بزنس نہیں چاہیے، وہ انڈیویجول اکاؤنٹ آپ کا جو ہے آپ سائن اپ کرو گے اور اس کو وہ پروفیشنل بنا دے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کی جو بنانے کے لیے جو چیزیں ہمیں ریکوائرڈ ہے، ٹھیک ہے، وہ سب سے پہلے ایمریٹس آئی ڈی۔ اب ایمریٹس آئی ڈی کیا ہوتا ہے؟ جو لوگ یو اے ای میں ورک ویزا یا آزاد ویزا یا ورک ویزے پہ جو لوگ ہیں، جو لوگ وہاں پہ جابس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ٹورسٹ ویزے پہ نہیں، جو ورک ویزے پہ ہیں، پاکستانیز ہیں، انڈینز ہیں، جو بھی ہیں، جو لوگ وہاں گئے ہوئے ہیں ورک ویزے پہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں، ان لوگوں کو ایمریٹس آئی ڈی ایشو ہوتا ہے۔ جیسے ہمیں آئی ڈی کارڈ ایشو ہوتا ہے، ان کو بھی ایک آئی ڈی ایشو ہوتا ہے، اس کو ایمریٹس آئی ڈی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی ہمارا جاننے والا، کیونکہ پاکستان کی ریشو اگر نکالی جائے تو ہر کسی کی فیملی میں سے یا ہر کسی کا دوست یا کوئی رشتہ دار میں سے لازمی کوئی نہ کوئی یو اے ای میں جاب کر رہا ہے یا پھر وہاں پہ رہ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم ان کی ہیلپ بھی لے سکتے ہیں اکاؤنٹ کے لیے، لیکن بنانا کیسے ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو ہمیں اس کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں ایک ایمریٹس آئی ڈی کی ضرورت ہے، وہ جو جیسے ہمارا آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے، اس کا فرنٹ بیک اسکین، ایڈریس جس ایڈریس پہ وہ رہ رہا ہے، یا پھر جس ایڈریس پہ اس نے اپنا بینک اکاؤنٹ بنوایا تھا، ٹھیک ہے، فون نمبر یو اے ای کا، اور ڈیبٹ کارڈ جو یا کریڈٹ کارڈ جو کہ یو اے ای کا ہوگا، یو اے ای کے بینک کا ہوگا، جو اس کے نام پہ بینک ہوگا، ٹھیک ہے جی۔
اب ہم اکاؤنٹ کریشن کی بات کرتے ہیں. تو جیسے کہ میں نے بتایا اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم جائیں گے. تو جیسے کہ اب سب سے پہلے آپ نے امیزون سیلر سینٹرل اے ای اوپن کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے میک شیور کرنا ہے یہ جو یو آر ایل ہے وہ ڈاٹ اے ای ہونا چاہیے. کچھ لوگ مسٹیک کرتے ہیں وہ ڈاٹ کام کھول کے اور اس پہ اکاؤنٹ بنانے لگ جاتے ہیں, تو وہ یو ایس کا اکاؤنٹ بن جاتا ہے. تو اس کے لیے ہمیں اے ای کر لکھنا پڑے گا. صحیح ہے. تو اب یہاں پر جیسے کہ یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہے پروفیشنل اکاؤنٹس آر ناؤ اویلیبل ایٹ ا پروموشنل فار لائف لمیٹڈ ٹائم اونلی. ٹھیک ہے, لمیٹڈ ٹائم کے لیے جو ہے وہ یہ آفر ہے ابھی, جس میں کوئی سبسکرپشن فی نہیں ہے. تو وچ از ویری گڈ. یہ بڑا اچھا ٹائم ہے. ایک مارکیٹ امیزون وہاں پہ ابھی کچھ ہی سال ہوئے ہیں امیزون کو آئے, اور ایک گروئنگ مارکیٹ ہے. تو اگر ہم اس پہ اسٹیپ ان کریں گے, ہمیں نہ کوئی انویسٹمنٹ ریکوائرڈ ہے. انویسٹمنٹ اس لحاظ سے کہ ہمیں کوئی امیزون کی فیس نہیں دینی, کوئی بزنس کو کریٹ نہیں کرنا, ہمیں جسٹ امیزون کا اکاؤنٹ سائن اپ کرنا. ٹھیک ہے. تو اس پہ ہم سائن اپ پہ کلک کریں گے. سائن اپ پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پر یہ انفارمیشن جیسے کہ آ رہی ہے کہ آپ کا نام, آپ کا ای میل, ایک فریش آپ کا نیا ای میل آپ نے بنانا ہے, یہاں پر وہ لکھنا ہے, اور پاسورڈ. ٹھیک ہے, وہ یہاں پر لگا کر آپ نے کریٹ نیو اکاؤنٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ کی ای میل پر امیزون کوڈ بھیجے گا, او ٹی پی بھیجے گا, وہ آپ نے او ٹی پی لگانا ہے. اس طرح کا او ٹی پی آئے گا. اس کے بعد جو ہے وہ اکاؤنٹ کریشن کا پروسیس شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو میک شیور کرنا ہے جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ امیزون سیلر سینٹرل اے ای. ٹھیک ہے. تو اب یہاں پر آپشن آئے گا کہ آپ بزنس ہیں یا انڈیویجول ہیں. تو ہم نے یہاں پر سلیکٹ کرنا ہے نن آئی ایم این انڈیویجول. ٹھیک ہے, یہ سلیکٹ کرنا ہے, اور اپنا جو آپ کا نام ہے, جو آپ کا ایمریٹس آئی ڈی کے اوپر نام لکھا ہوا ہے لفظ بائی لفظ, وہ آپ نے یہاں پر پورا نام لکھ دینا ہے. دین آپ نے ایگری اینڈ کنٹینیو پہ کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے, کلک کرنے کے بعد آپ سے پھر وہ انفارمیشن امیزون کی شروع ہو جائے گی, جس میں آپ نے اپنا بزنس ایڈریس لکھنا ہے یو اے ای کا. اب یو اے ای میں فرض کرو کوئی شخص جس کے نام پہ آپ اکاؤنٹ بنا رہے ہیں, یا جو اپنے نام پہ اکاؤنٹ بنا رہا ہے, وہ یو اے ای میں رہتا ہے, دبئی میں رہتا ہے. ٹھیک ہے. اب چاہے وہ پہلے کسی اور ایڈریس میں رہتا تھا لیکن کسی اور ایڈریس میں موو کر گیا ہے, جو بھی سینیریو ہے, آپ نے یہاں پر وہ ایڈریس دینا ہے جو آپ کے نام پر جو جس پہ بینک اکاؤنٹ بنا ہوا ہے. یعنی کہ جس پہ بینک اکاؤنٹ بنوایا تھا آپ نے, جب آپ نے بینک اکاؤنٹ یو اے ای میں بنوایا تھا اپنے نام پر, تو جو ایڈریس آپ نے تب وہاں پر دیا تھا, آپ نے یہاں پر وہ سارا ایڈریس لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ نے یہاں پر اپنا یونیک بزنس ڈسپلے نیم لکھ دینا ہے, یعنی کہ اسٹور کا نیم جو بھی آپ کو پسند ہو وہ آپ نے یہاں لکھ دینا ہے. دین آپ نے نیچے اپنا یو اے ای کا نمبر لکھنا ہے. ٹھیک ہے, اور اس پہ کوڈ آئے گا یو اے ای کے نمبر پہ, اور سیو اینڈ کنٹینیو کر دینا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد امیزون آپ سے پوچھے گا کہ بھائی آپ کو بتائے گا بیسیکلی کہ آپ نے جو ایڈریس انٹر کیا ہے اس میں سیلف شپ آپ کر سکتے ہیں, یعنی کہ آپ خود سے اگر ڈلیوریاں کرنا چاہتے ہیں, خود سے فلفل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. تو یس, ہم کرنا بھی یہی چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, سیو اینڈ کنٹینیو. اس کے بعد آپ نے اپنا جو کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ نمبر ہے اسی بینک کا, مطلب جو آپ کا بینک ہے اس کا, تو وہ آپ نے یہاں پر لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اور دین آپ نے سیو کر دینا, اس کا ایکسپائری ڈیٹ وغیرہ دینی ہے, اس کا نام دینا, دین سیو کر دینا. سیو کرنے کے بعد وہ آپ سے کچھ جنرل انفارمیشن پوچھے گا کہ آپ نے کس طرح کی پروڈکٹس بیچنی ہے. تو آپ بے شک اس سب پہ ٹک کر دیں یا تھوڑا اوپر ٹک کر دیں, تو اٹ ڈزنٹ میٹر. تو آپ یہ کرنے کے بعد اس پہ فنش پہ کلک کر دیں. فنش پہ جب آپ کلک کریں گے تو پھر آپ کی وہ آئیڈینٹی ویریفیکیشن پہ آ جائے گا, تو جس میں آبویسلی آپ نے یو اے ای دینا ہے اپنی آئیڈینٹی ویریفیکیشن, کیونکہ ابھی آپ اپنے یو اے ای کی کریڈینشلس پہ اپنا اکاؤنٹ بنا رہے ہیں. تو یہاں پر آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے, آئی ایم این انڈیویجول سیلر, آئی ایم اے سول اونر اینڈ پوائنٹ آف کانٹیکٹ فار دس اکاؤنٹ. ٹھیک ہے. اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے نیکسٹ پہ کلک کرنا. نیکسٹ پہ جب آپ کلک کریں گے تب آپ نے آئیڈینٹی انفارمیشن پہ اپنی ایمریٹس آئی ڈی کا جو نمبر ہے وہ آپ نے یہاں لکھنا ہے. اس کی ایکسپائریشن ڈیٹ سلیکٹ کرنی ہے, وہ کس کنٹری پہ ایشو ہوا, اوبیسلی یو اے ای میں ایشو ہوا تو یونائٹیڈ عرب ایمریٹس ہو جائے گا. اپنا فرسٹ نیم لاسٹ نیم آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے. اپنی ڈیٹ آف برتھ جو کہ ایمریٹس آئی ڈی پہ مینشن ہے وہ لکھنی ہے. فرسٹ نیم لاسٹ نیم کا جو اسپیلنگ ہے وہ جو ایمریٹس آئی ڈی پہ ہیں ویسے ہونے چاہیے, وہ آپ نے یہاں پہ لکھنے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ریزیڈینشیل ایڈریس آبویسلی آپ کا وہی ہوگا جو آپ نے پیچھے دیا ہوا تھا. دین سبمٹ پہ کلک کر دینا.
ठीक है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद वो आपको आपकी इंफॉर्मेशन दिखा रहा है कि जी ये आपने एड्रेस दिया था, ये आपने नेशनल अपना रेजिडेंस आईडी दिया था, ठीक है, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ है। फिर आपने जो फ्रंट साइड है और जो बैक साइड है, ठीक है, वो आपने अपलोड करनी है। मेक श्योर आपने मोबाइल स्कैनर से आपने अपलोड नहीं करना। आपने जो प्रॉपर जैसे ऑफिस में प्रिंटर्स होते हैं उस प्रिंटर से आपने स्कैन करना है। पहले एक फ्रंट आईडी स्कैन करनी है, उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करना है। फिर जो बैक साइड है उस आईडी की, उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके देन आपने यहाँ पर इसको अपडेट कर देना, ठीक है। और उसके बाद नीचे वो आपसे एड्रेस को वेरीफाई करने के लिए बैंक स्टेटमेंट रिक्वायर करेगा। तो आपने मेक श्योर करना है कि आपने बैंक स्टेटमेंट यहाँ अपलोड करनी है। आपने ये भी मेक श्योर करना है कि जो बैंक स्टेटमेंट हो वो आप चाहे आपका जो भी बैंक है उसकी जो मोबाइल ऐप है उससे बैंक स्टेटमेंट आपने अपनी डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद आपने यहाँ पर पीडीएफ में अपलोड कर देनी है। नीचे एक और ऑप्शन आएगा, उसमें आपने अपलोड कर देनी है। और जो बैंक स्टेटमेंट है, मेक श्योर बैंक स्टेटमेंट में आपका एड्रेस लिखा हुआ हो, जो एड्रेस आपने दिया था, ठीक है। अपलोड कर देंगे तो आपका विद इन 2 आवर्स 3 आवर्स या विद इन 24 आवर्स के अंदर आपको ईमेल आ जाएगी कि आपका अकाउंट क्रिएट हो गया, ठीक है। जो मिस्टेक्स मैंने आपको बताई हैं वो आपने नहीं करनी। इस तरह जो है आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, सही है। क्रिएट होने के बाद जो है अब ये खैर उसके बाद आपका अकाउंट जो है ऑब्वियसली क्रिएट हो जाएगा। क्रिएट होने के बाद उसमें जो जनरल सेटिंग्स वगैरह होती हैं वो भी हम करेंगे, लेकिन वो हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। इस सेशन में ये जस्ट एक इंट्रोडक्टरी सेशन था कि अकाउंट कैसे बनाना है। और मेरी कोशिश होगी कि सेशंस को थोड़ा सा लिमिटेड रखूं, शॉर्ट रखूं, ताकि इजी टू अंडरस्टैंड हो, उसमें ज़्यादा टॉपिक्स इंक्लूड ना करूं ताकि जो है कन्फ्यूजन ना हो, और छोटे छोटे टॉपिक्स को इंक्लूड करके और इस तरह जो है वो वीडियोस बना के करूं ताकि जो न्यूबीज हैं उनको प्रॉपर समझ आए। स्टेप बाय स्टेप मैं लेकर चलूँगा, जो भी इंफॉर्मेशन है उसको स्टेप बाय स्टेप लेकर चलूँगा, ताकि जो न्यूबी है उसको ये हो कि भाई पहले मैंने अकाउंट बनाना है, उसके बाद मैंने प्रोडक्ट हंटिंग की, फिर लिस्टिंग की, फिर ये सारा जो सिनेरियो है इस तरह से वीडियोस को लेकर चलूँगा, ठीक है। और जो नेक्स्ट सेशन टॉपिक्स इंशाल्लाह हम जो है वो नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सेशन में ये बेसिक प्रोडक्ट हंटिंग मेथड है, बेसिक सप्लायर हंटिंग मेथड है कि प्रोडक्ट हंटिंग कैसे करनी है, ड्रॉपशिप सप्लायर्स को कैसे फाइंड करना है। फिर आपको लिस्ट भी प्रोवाइड करूंगा कि आपने कहाँ कहाँ से जो है वो प्रोडक्ट्स को बाय करना है, ठीक है, और कहाँ से आपने सोर्सिंग करनी है। तो ये सारी जो मेथड्स हैं इनको हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। जैसे कि इस सेशन में अमेजोन ड्रॉप शिपिंग यूएई सेशन 1 है, तो ऑब्वियसली जो नेक्स्ट सेशन होगा वो सेशन 2 होगा, ठीक है। तो आपने कोशिश करनी है जो सीरीज में वीडियोस चल रही होंगी आपने उसी सीरीज में इसको देखना है, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में मुलाकात होगी। और दूसरी चीज़ लास्ट पे, ये जो क्वेश्चन आंसर्स हैं ऑब्वियसली सबको क्वेश्चन आंसर्स का भी होगा। मैंने ऑलरेडी मेंशन भी किया है अपनी जो लास्ट पोस्ट थी जिसमें मैंने ये बोला था कि अब से पेड ट्रेनिंग्स नहीं होंगी। उसमें मैंने बोला था कि 2 सिनेरियोज होंगे क्वेश्चन आंसर्स का। एक लाइव क्वेश्चन आंसर्स होंगे जिसको जब ये बूट कैम्प की सारी वीडियोस जो हैं जब अपलोड हो जाएंगी तो एंड पे एक लाइव क्वेश्चन आंसर्स का एक सेशन होगा जिसमें मैं लाइव आऊँगा और सबके क्वेश्चन आंसर्स रिलेटेड टू द बूट कैम्प वो उनके आंसर्स दूंगा जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो। और सेकंड जो उसका है तरीका वो ये है कि जो हमारा फेसबुक ग्रुप है ई कॉमर्स ड्रॉप शिपिंग बाय जिशान तारिक, आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी आपकी क्वेरी है, आपने वहां पर जाके पोस्ट करना है और वहां पर आपको मैं भी रिप्लाई करूंगा, मेरी टीम भी आपको वहां रिप्लाई करेगी। तो बेस्ट वे ये है कि आप जो नंबर्स दिए हुए हैं उन पे ना कांटेक्ट करें, ठीक है। वो सिर्फ एक उन पे एक्सपर्ट्स नहीं है, वो एक सिर्फ जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए है। और तीसरी चीज़ ये कि हम कोई बूट कैम्प ऑफर नहीं कर रहे हैं, हम किसी को कोई बूट कैम्प नहीं करवा रहे हैं, कोई पेड ट्रेनिंग्स नहीं हो रही हैं हमारे नाम पे। कोई भी आपसे कोई फीस ले, पेड ट्रेनिंग्स का कोई सिनेरियो करे, तो ऐसा कोई कुछ भी नहीं है। हम कोई पेड ट्रेनिंग्स नहीं कर रहे। ये जो भी मैं कर रहा हूँ ये
आप समझ लें बस फ्री में कर रहा हूँ लोगों के लिए, ताकि लोगों को गाइडेंस मिले कि बिजनेस कैसे स्टार्ट करना है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि नॉलेज जो है वो फ्री में होनी चाहिए, उसके लिए कोई पैसे नहीं होने चाहिए। और रही बात ट्रेनिंग्स की, मैं इतनी डिटेल से हर चीज़ों को बताऊंगा कि आप लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी किसी भी ट्रेनिंग प्रोग्राम की या फिर कोई हैंड्स ऑन ट्रेनिंग की, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं सारा हैंड्स ऑन की तरह का ही आपको हर चीज़ करके दिखाऊंगा लाइव। जैसे कि एक बूट कैम्प में करवाया जाता है, जैसे कि सब लोग एक बूट कैम्प में करवाते हैं, या तो रिकॉर्डेड वीडियोस होती हैं या तो टिपिकली वैसे ही आपको बता रहे होते हैं। तो मेरी कोशिश होगी वो सारा कुछ ऐसे ही आपको एक डिटेल्स के साथ बता दिया जाए, ताकि आप लोगों को कोई पेड ट्रेनिंग की जरूरत ना पड़े किसी से भी। ठीक है। बल्कि आप यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर सीखें। आपको कोई भी क्वेरी है तो एक तो लाइव सेशन का वेट करें, वो मैं टाइम टू टाइम लाइव सेशंस भी करता रहूँगा, लाइव क्वेश्चन आंसर्स के लिए सिर्फ लाइव आता रहूँगा, वो भी करता रहूँगा। और लेकिन जो दूसरा बेस्ट तरीका ये है कि वो अब जो हमारा फेसबुक ग्रुप है उसमें आप लोग मैसेज किया करें, और जो ये कमेंट बॉक्स है यूट्यूब का यहाँ पर भी किया करें। ठीक है, तो मोस्ट रेवलेंट जो क्वेश्चंस होंगे उनके भी मैं आंसर्स दे दिया करूँगा नेक्स्ट सेशंस में। और इंशाल्लाह इसी तरह ये जो सीरीज चलती रहेगी, ताकि क्योंकि दो किस्म के प्रॉब्लम होते हैं। एक तो या तो ये प्रॉब्लम होता है कि अच्छा हमने वीडियो तो देख ली, लेकिन जो हमें मसले पेश आ रहे हैं उनका उनका हम हल कैसे निकालें, मेरे से कैसे एडवाइस लें। तो मेरे से एडवाइस के लिए आपको किसी से कांटेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली जाके फेसबुक ग्रुप पे पोस्ट करें, यहाँ भी कमेंट करें, फेसबुक ग्रुप में ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, वहाँ पे जाके पोस्ट करें अपना जो भी मसला है। और मेरी कोशिश होगी मैं आपको वहाँ पर आप सबको जो है रिप्लाई करता रहूँगा, मेरी टीम आपको रिप्लाई करती रहेगी। ठीक है, थैंक यू। नेक्स्ट सेशन में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।